حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اسلام لانے سے پہلے ایسے سخت دل تھے اللہ کہ کہا جاتا ہے کہ اپنی بیٹی کو زندہ دفن کیا تھا، لیکن جب اسلام لائے ہیں تو بادشاہ بننے کے باوجود راشن کا بورا اپنے کندھے پہ ڈال کے رات کو گلیوں میں گشت کر رہے ہیں کہ اگر کوئی مدینہ میں بھوکا سویا تو سوال کس سے ہوگا، مجھ سے، اور میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے۔